السلام علیکم. فیصل، کسی بھی غیر مسلم کو آپ زکوٰۃ کے علاوہ اور فطرے کے علاوہ کوئی بھی چیز دے سکتے ہیں؟ یعنی زکوٰۃ نہیں دے سکتے ہیں، فطرہ نہیں دے سکتے، اور منت جو چیز مانی ہے وہ نہیں دے سکتے. اس کے علاوہ جو بھی بات چیز تو دیں گے یہ وہ آپ ہو کا صدقہ اور خیرات ہوگا، اور ان شاء اللہ اس سمجھیے پہ آپ کو اللہ اجر بات نصیب سنانے فرمائیں گے.